अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शाइन न्यूज़। मैं हूं आपका होस्ट खुरम बुखारी। जी नाज़रीन ग्रामी, इस वक्त चेलम का जुलूस रावलपिंडी ज़िला का सिटी का जो मेन जुलूस है, जो सुबह अपने वक्त पर बरामद हुआ और अपने रवायती रास्तों से होता हुआ इस वक्त फवारा चौक से पुराने किले की तरफ रवां दवा है, जो कदीमी इमाम बारगाह में इख्तिताम पजीर होगा। नाज़रीन ग्रामी, आज मुकम्मल तौर पर राजा बाज़ार सिटी को हर तरफ से सिक्योर करने के लिए रास्ते ब्लॉक किए और इंटरेस्ट पॉइंट बनाए गए, जहां पर पुलिस अदारे और मुख्तलिफ जो इदारे हैं वो सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं और यहाँ पर बेहतरीन ज़बरदस्त सिक्योरिटी का इंतज़ाम किए गए। ये जुलूस एक बहुत बड़ी तादाद में है और यहाँ से ये रवां दवा अभी कदीमी इमाम बारगाह की तरफ जा रहा है। यहाँ पर मुख्तलिफ अफसरान जो मौजूद हैं, जुलूस की निगरानी कर रहे हैं, जुलूस के साथ साथ वो भी रवां दवा हैं। यहाँ पर मुख्तलिफ तंजीमें जो इलाकाई तौर पर और जो इंतज़ामिया की तरफ से वो भी वर्किंग कर रही है, जिसमें शाहीन पीस फोर्स भी जो फ्रंट पेज पे काम कर रही है। सुबह से इनके वॉलंटियर्स जो ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं और इख्तिताम पजीर होने के तक वो साथ साथ रहेंगे। नाज़रीन ग्रामी, यहाँ पर मौजूद अफसरान, इंतज़ामिया, अज़ादार और सिक्योरिटी फोर्सेस के जो लोग हैं, मैं उनसे आपकी मुलाकात करवाऊँगा और बात कराऊँगा और जानेंगे आज की सिक्योरिटी के हवाले से कितने इंतज़ामात जो हैं वो आज ठीक रहे और क्या क्या इसकी तरतीब रही, किस वक्त इसकी बरामदगी हुई और कौन कौन से रास्तों से होता हुआ जुलूस इख्तिताम पजीर होने के लिए कदीमी इमाम बारगाह की तरफ रवां दवा। जी नाजरीन, इस वक्त मेरे साथ शाहीन पीस फोर्स के सेंटर कमांडर मौजूद हैं, इनसे करते हैं बात। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, आपका नाम? सैयद शाहिद काज़मी। अच्छा, शाहिद शाह काज़मी साहब, जुलूस किस वक्त ये बरामद हुआ, कहाँ से ये बरामदगी होकर और अपने किस किन रास्तों से होता हुआ ये इमाम बारगाह कदीमी की तरफ इख्तिताम पजीर होने जा रहा है, ये थोड़ी सी तफसील बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जी, सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करते हैं हम। देखिए, ये चेलों का जुलूस है 20 सफ़र का। ये जुलूस सुबह शुरू होता है तेली महल्ले से, इमाम बारगाह तेली महल्ला से बरामद होता है वहाँ से, और दूसरा जुलूस है वो करना मकबूल इमाम बारगाह से होता है। फिर तीसरा जो जुलूस है वो हिफाजत इमाम बारगाह से बरामद होता है। मुख्तलिफ टाइम भी, अब फर्स्ट टाइम जो है ना वो 11 बजे जुलूस शुरू हुआ है तेली महल्ले से, वो होता हुआ मुकर्रर रास्तों से, वो फिर दूसरे जितने भी जुलूस हैं वो उसके साथ शामिल हो जाते हैं। शामिल होके फारा चौक में ये जुलूस आगे फिर अपनी मंजिल की तरफ रवां था और पुराने किले से होता हुआ जामिया मस्जिद से कदीमी इमाम बारगाह में इख्तिताम पजीर होता है ये। जी नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद हैं अज़ादार, करते हैं इनसे बात। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम। सर, आपका नाम? मेरा नाम अली है। अली भाई, इस जुलूस में आप एज ए अज़ादार हैं या आप अपना कोई जुलूस वगैरह साथ लेकर शामिल हुए इसमें? जी हम अलम लेकर आए हैं, ये हमारा अलम लगा हुआ है साथ। कहाँ से लाए आप? ये हिफाजत अली से। हिफाजत अली इमाम बारगाह? जी इमाम बारगाह ये कौन सी जगह है? ये रावलपिंडी। रावलपिंडी। तो ये किस वक्त आप इस जुलूस में शामिल हुए और ये कहाँ तक जाकर इख्तिताम पजीर हो रहे हैं? ये तकरीबन हम शामिल हुए हैं तकरीबन सुबह 11 बजे 12 बजे से लेकर रात कदीमी इमाम बारगाह जाकर ये इख्तिताम होगा और वहीं पे इख्तिताम पजीर होगा। आज के जुलूस के हवाले से, जो चेलम का 20 सफ़र का जुलूस है, आप अपने जो और अज़ादार हैं उनको आज क्या पैगाम देना चाहते हैं? मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कि सारे अज़ादार, सारे मोमिन, सारे अहले तशय्युअ जितने भी हैं एक हो जाएं, ताकि हम सब का मकसद एक है और हम अपना मकसद हल करें। हम किसी को इधर उधर की बातें ना करें और ना किसी को देखने की ज़रूरत है। ये मेरा मैसेज है। वालेकुम सलाम। आपका नाम? जी जाज। जाज भाई, आप यहाँ पर एज ए अज़ादार जुलूस में शामिल हुए हैं या अलम वगैरह लेकर अपना अमल लेकर आए हैं? जी जी बिस्मिल्लाह। कहाँ से आए हैं? ये रावलपिंडी से आए हैं भाई, मरी रोड से, आशिक हुसैन से, इमाम बारगाह से बरामद की हुई है, तो हम ये उनकी याददाश्त में बस मना रहे हैं चलिस्मा, हमारी बीवी पाक दामन के सदके, ठीक है, तो अपने काम में गम हुसैन मना रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद जी। आपका नाम? अली रज़ा जी। अली रज़ा साहब, आप कहाँ से तशरीफ लाए हैं? जी मेरा भाई घर यहीं पे है, कदीमी इमाम बारगाह के बिल्कुल साथ,
اور ہم ہر سال اربعین پہ 20 سفر چیلم امام حسین علیہ السلام پہ نیاز کا اہتمام کرتے ہیں، اور تمام زائرین کے لیے آرام کا اور جتنی ہماری توفیق ہے اس کے مطابق ہم 1000 1500 2000 زائرین کے لیے لنگر کا بھی اہتمام کرتے ہیں۔ آج کے دن کے جلوس جو اتنا بڑا جلوس ہے اس میں سیکیورٹی کے حوالے سے آپ کتنا مطمئن ہیں؟ الحمدللہ بہت اچھے انتظامات ہیں جی، میں بڑا شکر گزار ہوں انتظامیہ کا کہ بڑے معقول انتظامات انہوں نے کیے ہیں سیکیورٹی کے اور ٹریفک کے، اور بڑا اچھا ایک ماحول انہوں نے کریٹ کیا ہے، اور ہم لوگ بے خطر اور بے خوف یہاں عزاداری میں مشغول ہیں۔ آج کے دن کے حوالے سے عزاداروں کے لیے کوئی خاص پیغام آپ کی طرف؟ بس عزاداروں کے لیے جی پیغام یہی ہے کہ امام حسین نے جو ہمیں سب درس دیا ہے، کربلا سے جو ہمیں درس ملتا ہے وہ صبر کا ہی ہے، اور بس عزاداری میں مشغول رہیں اور عزاداری کی طرف ہی زیادہ اپنی توجہ کو دیں۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ سر آپ کا نام؟ میں مشتاق رضا، میں قلعہ متاز سے ہوں، اور گزشتہ 550 سالوں سے ہماری عزاداری ہوتی ہے۔ وہاں پہ ہماری امام بارگاہ کا نام ہے قصر قمر بنی ہاشم، تو وہاں سے ہم یہاں آئے ہیں، اور یہاں مولا سرکار کی نیاز جو ہماری توفیق تھی اس کے مطابق تقریباً کوئی 650 لوگوں کو لنگر نیاز دی ہے، جس میں کولڈ ڈرنک ہے اور قیمہ آلو نان۔ اچھا، آج کے دن کے حوالے سے 20 سفر کو آج ہمارے راولپنڈی کا یہ مرکزی جلوس ہے، یہاں پر ایک بہت بڑی مطلب عزادار کی تعداد ہوتی ہے۔ آج کے دن کے حوالے سے آپ عزاداروں کے لیے کیا پیغام دیتے ہیں؟ تو پیغام یہی ہے کہ مولا سرکار کا جو فرمان ہے اس پہ ہمیں عمل کرنا چاہیے اور ہمیں پورا اترنا چاہیے۔ مولا جی سرکار کی ایک بہت بڑی ہستی ہیں، ہم تو ناچیز لوگ ہیں، گناہگار لوگ ہیں، تو کوشش کرتے ہیں کہ کسی طریقے سے ہماری جو ایفرٹس ہیں وہ مولا کے اس کام میں وہ اس کی قبولیت ہو جائے۔ جی ناظرین، میرے ساتھ اس ٹائم مجلس وحدت مسلمین کے پریزیڈنٹ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سر آپ کا نام؟ سید اوان علی شاہ شیرازی۔ شاہی صاحب، آج کے دن جو 20 سفر کا جلوس ہے یہ ہمارے راولپنڈی خطہ پٹوار کا بہت بڑا جلوس ہوتا ہے۔ آپ جو یہ یہاں پر لنگر کا اہتمام اور میڈیکل کا اہتمام کرتے ہیں، یہ تقریباً آپ اپنے اندازے میں کتنے لوگوں کا اہتمام کرتے ہیں؟ کیا تعداد آپ کے مائنڈ میں ہوتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ تو لنگر حسینی ہے، امام حسین علیہ السلام کے نام پر یہ درسخان جاری و ساری ہوتا ہے۔ ہم نے کبھی بھی اس حوالے سے یہ اسٹیمیٹ نہیں لگایا ہوا ہے کہ مثلا اتنے افراد کا ہم یہ لنگر تیار کرتے ہیں، بس جتنا ہماری کیپیسٹی ہوتی ہے اس کے مطابق ہم یہ لنگر امام حسین علیہ السلام بنا لیتے ہیں، لوگوں میں تقسیم کر دیتے ہیں۔ اس میں بس ہر بندے کی قسمت ہے کہ جس کے حصے میں جتنا آ جائیں اور لوگ کھا رہے ہیں، اس میں ہم نے یہ طے نہیں کیا ہوا کہ اتنے افراد کا ہم بنا کے اتنے افراد کو ہم دیں گے۔ یہ کتنا عرصہ سے یہ آپ کا سلسلہ جاری ہے؟ یہ عرصہ تو جب سے MWM معرض وجود میں آئی ہے یہ کیمپ والا سلسلہ چل رہا ہے۔ اس سے پہلے جو تنظیمیں تھیں، مثلا MWM نہیں تھا تو اس وقت شیعہ علماء کونسل کے طور پر یہ چیزیں لوگوں کو سامنے لائی جاتی تھی۔ اب جب سے MWM بنی ہوئی ہے تو یہ کیمپ وغیرہ ہم لگاتے ہیں۔ 20 ماہ رمضان کو، 40 والے دن، 10 محرم کو اور 12 ربیع الاول کو اسی جگہ پر ہماری کیمپ لگتی ہے، اور 20 ماہ رمضان کو ہم یہ کشمیری بازار میں لگاتے ہیں کیمپ۔ آپ کے یہ جو تنظیم ہے اس کے مین جو قائدین کون کون سے ہیں اور کس کس عہدوں پہ فائز ہیں، یہ تھوڑی سی تفصیل ہمارے ویورز کو بتائیے گا۔ دیکھیں، ہمارے جو قائد وحدت ہے وہ علامہ راجہ ناصر آباد جعفری سینیٹر صاحب ہیں، اور پھر اس کے بعد اس کے اوپر جو ہے نا ایک شورا ہوتی ہے جس میں 10 افراد ہوتے ہیں، علماء ہوتے ہیں اور کچھ غیر علماء بھی ہوتے ہیں۔ تو اس حوالے سے وہ 10 جو ہمارے شورائے عالی ہے وہ کوئی فیصلہ کر دیتے ہیں اور اس کے بعد پھر راجہ صاحب کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، آج کے دن کے حوالے سے آپ جو عزادار ہیں جو اس جلوس میں شرکت کرتے ہیں ان کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ عزاداروں کے لیے اور تمام امت مسلمہ کے لیے میں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، دنیا میں 2 گروہ ہیں، ایک ہے حسینی اور ایک ہے یزیدی، تکفیریت جس کو کہا جاتا ہے، یزیدیت جس کو کہا جاتا ہے۔
जो हुसैनी कश्ती में बैठना चाहें वो इस रास्ते पे आ जाते हैं, जो तकफीरियत होते हैं वो दूसरे रास्ते पे चले जाते हैं। जैसा कि ख़ुद पैगम्बर इस्लाम ने इरशाद फरमाया कि इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा व सफ़ीनतुन निजात, कि मेरा ये बेटा हुसैन ये सफ़ीने निजात है और रोशन चराग है। जो भी अगर सफ़ीने निजात में बैठना चाहें वो फ़लाह व बहबूद पाएगा, और जो इससे मुतनफ़िर हो जाता है, हट जाता है, ज़ाहिर बात है वो गुमराही की तरफ चला जाता है। और ये वो रोशन चराग है, अगर इंसान के हाथ में ये हो तो उसको सीधा रास्ता ही नज़र आएगा। अगर ये चराग इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जिसके हाथ में न हो वो ज़लालत की तरफ चला जाएगा, अंधेरों में वो गुम हो जाएगा इंशाअल्लाह। जी बहुत शुक्रिया सर। जज़ाकल्लाह, सलामत रहे इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। सर आपका नाम? इंतज़ार हमदानी। इंतज़ार हमदानी साहब, आपके मुख्तार फोर्स के कितने नौजवान इस वक्त मौजूद हैं? इस तकरीबन 30 से 40 जवान इस टाइम इस जगह पे ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं, जबकि सुबह तकरीबन 60 से 70 जवान एक पोस्ट में थे और तकरीबन 30 से 40 तकरीबन 150 से 200 जवानों ने आज मुख्तार फोर्स के जवानों ने ड्यूटी सर अंजाम दी है। हर साल की तरह मुख्तार फोर्स इस साल भी बड़े अच्छे तरीके से अपने फोर्सेस के शाना बशाना ये ड्यूटी सर अंजाम देती है। जी मेरे साथ शिया उलमा कौंसिल के सीनियर ओहदेदार मौजूद हैं, इनसे करते हैं बात। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सर आपका नाम? सैयद समर अब्बास काज़मी। समर अब्बास काज़मी साहब, आज के दिन के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, आज का दिन हक़ व बातिल का वो तसलसल है जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सन 61 हिजरी में कुर्बानी अपनी पेश की थी। आज यादगार हुसैनी के तौर पर सड़कों पे निकले हुए हैं, ताज़िया, अलम, मातमी जुलूस और ख़ुद मोमिनीन ये हक़ की उस आवाज़ को साला साह से बुलंद कर रहे हैं और पैगाम इमाम हुसैन के अलमबरदार हैं। जी मेरे साथ अहले सुन्नत ज़िली अमन कमेटी के मेंबर मौजूद हैं, इनसे करते हैं बात। अस्सलाम वालेकुम साहब। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर आपका नाम? काजी मोहम्मद शकूर इलाही कादरी। अच्छा, शकूर इलाही कादरी साहब, आज का दिन चेलम का दिन है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत जो हुई उस हवाले से रावलपिंडी खिता पटवार में ये सबसे बड़ा जुलूस होता है, इस हवाले से आप क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये कहना चाहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मुहर्रम उल हराम के शुरू होते ही अल्हम्दुलिल्लाह ज़िली इंतज़ामिया हो, शाहीन फोर्स के एहलकार हों, पुलिस अफसरान हों, जितने भी हो, वो अल्हम्दुलिल्लाह हर वक्त हर मामलात में एक्टिव होते हैं। और मैं खराज अक़ीदत पेश करता हूँ शाहीन फोर्स के एहलकारों को, इंतज़ामिया के एहलकारों को, जितने भी अफसरान हैं बाला हैं, सबको, ज़िली अमन कमेटी के जितने भी मेम्बरान हैं उनकी तरफ से उन सबको खराज अक़ीदत पेश करता हूँ कि आज का जो दिन है वो हमें सब्र और अमन का दर्द देता है। और उसी अमन को आगे लेकर चलते हुए हम अल्हम्दुलिल्लाह हर फोरम पर कोशिश होती है कि हर मामलात पे अमन का मैसेज जाए। पाकिस्तान हम सब का मुल्क है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को खराज अक़ीदत पेश करना हम सब की ज़िम्मेदारी है। ये किसी एक फ़र्द या किसी एक तबके का काम नहीं, बल्कि हम सब की ज़िम्मेदारी बनती है कि हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अमन के साथ, प्यार के साथ, मोहब्बत के साथ खराज अक़ीदत पेश करें। और अल्हम्दुलिल्लाह मुहर्रम उल हराम का ये आज चेलम का दिन बहुत ही अच्छे तरीके के साथ गुजरा है। और मैं इस हवाले से अपना शाहीन फोर्स के तमाम जवानों को एक दफ़ा फिर मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपने भरपूर जो है वो निगरानी की है और इस रात के इस पहर तक अल्हम्दुलिल्लाह आप यहाँ पर मौजूद हैं, आवाम की देखभाल कर रहे हैं। तमाम जो है आपकी जो ज़िम्मेदारी लगी हुई है आप उस पर जो है वो मुकम्मल तौर पर जो है वो काम कर रहे हैं। अल्लाह ताला सारे अफसरान को, जितने भी आपकी पूरी टीम है, उसको खैर-ओ-आफ़ियत के साथ रखे। और आइंदा भी अगर मुहर्रम उल हराम का महीना हमें नसीब होता है तो इसी जज्बे के साथ, इसी प्यार के साथ और इसी मोहब्बत के साथ हम सबको गुजारने की तौफीक अता फरमाए। शाहीन पीस फोर्स के चेयरमैन मलक असगर खान बाबा साहब, आज इनके जवानों ने सुबह से लेके अभी इख्तिताम पजीर होने तक सारे इनके नौजवान जो हैं वो सिक्योरिटी ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे। आज की जो सिक्योरिटी ड्यूटी है शाहीन पीस फोर्स की मुख्तलिफ तंजीमों की और जो सरकारी अदारे हैं, उन्होंने क्या ड्यूटी किस हवाले से कैसी की, किस तरह की और किस तरह आज इन्होंने जुलूस को महफूज किया, इस हवाले से करते हैं बात इनसे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सर आज की जो ड्यूटी है उसमें आपके शाहीन पीस फोर्स के जवान हैं, उन्होंने तो ड्यूटी की है, उसके अलावा जो सरकारी अदारे हैं उनकी ड्यूटी के हवाले से आज हमें बताएं कि उनकी ड्यूटी के क्या मामलात रहे और उनका ताउन आपके साथ कैसा रहा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो
شاہین نیوز کا بہت بہت شکریہ کہ ہر موقع پر ہماری حوصلہ افزائی کرتے ہیں، اور آپ کا ماشاءاللہ سرچنگ بھی اور آپ کی جو متعلق جلوس کے متعلق یا کوئی بھی آپ کی رپورٹیں جو ہیں، آپ کی خبریں جو ہیں، وہ بڑی دل فریب ہوتی ہیں۔ عرض یہ ہے کہ جی جلوس کے حوالے سے تو ہمارے جو والنٹیئرز ہیں وہ تو اپنی جگہ پہ اپنے خدمات انجام دیتے ہیں، ماضی کی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے اس دفعہ بھی بھرپور قوت کے ساتھ جو ہے وہ یہاں پہ موجود ہیں، اور الحمدللہ آپ اپنے دائیں بائیں دیکھ بھی سکتے ہیں کہ یہاں پر ابھی بھی جو ہے وہ اسی طرح چاق و چوبند جو ہے موجود ہیں۔ جہاں تک دوسری سیکورٹی ایجنسیز کا اور سیکورٹی فورس کا تعلق ہے، تو ہماری تو ایس او پی جو ہے وہ پولیس ڈپارٹمنٹ ہی بنا کر دیتی ہے، تو اس لیے پولیس ڈپارٹمنٹ کا ہمارے ساتھ اسی طرح سرپرستی بھی ہے، اور ان کا جو ہے ہمارے ساتھ اسی طرح کوآپریٹ بھی مکمل اور بھرپور رہتا ہے۔ آج کون کون سے ادارے ہیں جو یہاں پر موجود رہے جی اس بازار سٹی کے جلوس میں؟ اس میں جی رینجرز بھی موجود ہے، پولیس ڈپارٹمنٹ تو ہے، ڈولفن ہے، اس کے علاوہ سول ڈیفنس ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ شاہین کی جو ہے لڑکے یہاں پہ کام کرتے ہیں۔ امن امان کے حوالے سے آج کا دن کیسا گزرا؟ جی بہت شاندار، اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا خاص کرم کیا، اور جیسے 10 محرم بڑے سکون کے ساتھ گزرا، تو یہ چیلم کا جلوس بھی جو ہے بڑے سکون سے اختتام پذیر ہونے والا ہے، انشاءاللہ کچھ دیر میں ہو جائے گا۔ دیکھیں میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں کہ میں چونکہ امن کمیٹی کا ممبر بھی ہوں، ضلع امن کمیٹی کا ممبر بھی ہوں، اور انٹر فیتھ ہارمنی کمیٹی کا بھی ممبر ہوں، تو اس حوالے سے جو ہماری میٹنگز ہوتی ہیں ڈی سی آفس میں، اس دفعہ بھی جو ہے وہ پاکستان میں پہلے نمبر پر جو ہے وہ پنڈی امن کمیٹی آئی ہے، راولپنڈی کی امن کمیٹی جو ہے وہ پہلے نمبر پہ آئی ہے، اور اس میں ٹوٹل کردار جو ہے وہ تمام علماء کرام کا ہے، چاہے وہ اہل تشیع ہیں، چاہے وہ دیوبندی ہیں، بریلوی ہیں، یا چاہے اہل حدیث ہیں، لیکن ان سب کا اتفاق جو ہے وہ الحمدللہ آپس میں ایک بہت اچھا ہے۔ شاہین پیس فورس یعنی کہ آپ کی ایک امن فورس، امن قائم رکھنے کے لیے آپ عوام کو کیا میسیج دیں گے؟ دیکھیں راولپنڈی کو اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اور اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے اس شہر پہ کہ یہاں پر جتنے بھی رہنے والے افراد ہیں وہ لسانی اور مذہبی معاملات سے ہٹ کر ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، اور ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہیں، ایک دوسرے کا خیال رکھتے ہیں، اور یہی ہماری خوش قسمتی بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ کبھی بھی جو ہے وہ اس شہر کو نظر نہ لگائے، بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ کل پاکستان کو اللہ تعالیٰ ان تمام ان لسانی اور ان فسادات سے اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے، بلکہ دنیا میں بھی جہاں پہ مسلمان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے۔ آمین۔ اس وقت ہم فلسطین کو بھی ساتھ یاد رکھتے ہوئے ان کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں یہ ایک ایسا باب ہے کہ جس کو ہم کھولتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں، اور پھر افسوس کر کے چپ کر جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے بس میں یہی ہے کہ ہم یہاں پر ایک احتجاج کر سکیں۔ ہم کرنے کو تو بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں، ہمارا دل بھی کرتا ہے، ہمارا مذہب ہمیں اس چیز کا حکم دیتا ہے کہ ہم مسلمان بھائی کی مدد کریں، لیکن عالمی سطح پہ جو خاموشی ہے اس سے ہم افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ آج مسلمان جو ہے وہ پوری آبادی، دنیا کی پوری آبادی کا تیسرا حصہ ہے، لیکن یہ ہے کہ ان میں آپس میں اتفاق اس چیز پہ نہیں ہے کہ وہ بیت المقدس جیسی محترم عبادت گاہ کو آج انہوں نے غیروں کے قبضے میں دیا ہوا ہے، اور اس پہ پوری امت مسلمہ خاموش ہے۔ یہ ہمارے لیے واقعی خدا ہے کہ مسلمان جو ہے وہ قیامت تک اس دنیا میں قائم رہیں گے، اور انشاءاللہ دن بہ دن بڑھتے رہیں گے۔ اللہ کرے گا انشاءاللہ کہ ہم میں یہ دوبارہ جذبہ ایک دفعہ پھر آئے گا، امید کے ساتھ ہم بھی جو ہے وہ قائم ہیں، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری زندگیوں میں یہ آئے، اور ایک دفعہ پھر مسلمان جو ہے وہ پوری دنیا پہ فاتح ہو۔ جی آمین۔ ہمارے ساتھ اس وقت شاہین پیس فورس کے پریزیڈنٹ صاحب بھی موجود ہیں۔ موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں ان سے بھی یہی سوال کرتا ہوں کہ جو فلسطین میں اس وقت ظلم و ستم کی لہر دوڑ رہی ہے، معصوم جو مسلمان بچے، بچیاں، عورتیں، بوڑھے جن کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے، اس حوالے سے ان کا جو تاثر ہے وہ لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ بالکل جی، فلسطین میں انتہائی ظلم بربریت ہو رہی ہے، اور ہم بحیثیت مسلمان ہوتے ہوئے، بحیثیت پاکستانی ہوتے ہوئے اس کا شدید
جو ہم احتجاج کرتے ہیں اور تمام جو عالمی قوتیں ان سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ اس مسئلے کو بھی ٹیک اپ کیا جائے اور ان کے مسلمانوں کو تحفظ فراہم کیا جائے جو وہاں پہ ظلم اور بربریت کا جو ہے وہ وہاں پہ جو ہے شکار ہو رہے ہیں. تو ان کے لیے جو بازار گرم ہے وہاں پہ اس کا تشدد کا، ظلم کا، بربریت کا، تو ہمیں بھی چاہیے کہ تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ اس کے لیے آواز اٹھائیں اور تاکہ جو ہے ان کی دادرسی ہو سکے اور وہاں پہ جو ظلم اور اتنے تشدد اور جو بمباری اور جو وہاں پہ نقصانات ہو رہے ہیں وہ ختم ہونے چاہیے. ان لوگوں کو بھی جینے کا حق ہے جیسے پورے دنیا میں لوگ اپنے اپنے ملکوں میں آباد ہیں، تو فلسطین کے لوگوں کو بھی حق ہے کہ وہ اپنے ملک میں آزادی سے جئیں اور اپنے مسلک مذہب کے مطابق وہ اپنی زندگیاں آسانی سے گزار سکیں. جی، نہ کہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا کے مسلمان اس وقت سراپاہ احتجاج ہیں فلسطین کے لیے. چونکہ موقع دوسرا ہے، لیکن فلسطین کے مسلمانوں کو نہ بھولتے ہوئے، ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے ہم نے اس سوال کو بھی اٹھایا. لیکن جہاں سے بھی یہ بات کی وہاں سے یہی تاثر ملا کہ ہر بندہ اس کے لیے سراپاہ احتجاج ہے اور اس ظلم و ستم کے خلاف آواز اٹھا رہا ہے. اور اللہ پاک ان مسلمانوں کی بھی مدد فرمائے، غیبی مدد فرمائے، اور آنے والے وقت میں وہ ہماری طرح اسی طرح آزاد اور پرسکون اپنی زندگی گزار سکے. جی ناظرین، آج کا 20 سفر کا جو چیلم کا راجہ بازار سٹی کا مین جلوس تھا، اس کے تمام احوال میں نے آپ تک پہنچائے. حضرت امام حسین کی شہادت یکم محرم سے لے کر آج چیلم تک کی جتنے بھی احوال تھے وہ ساتھ ساتھ پروگرام آپ تک میں شیئر کرتا رہا. اور آج کا بھی جو پروگرام تھا وہ میں نے اس کے تمام احوال آپ تک پہنچائے. تمام سیکیورٹی فورسز ان کے جتنی ڈیوٹیز تھی، جیسے جس جو انٹری پوائنٹ پہ ڈیوٹی جو اہلکار کر رہے تھے اور جہاں پر انہوں نے ناکہ بندی کی ہوئی تھی، سیکیورٹی کے پوائنٹ لگائے ہوئے تھے، اور اس کے علاوہ تمام لوکل تنظیمیں جنہوں نے اپنے سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دیے رضاکارانہ، ان کی تمام جو صورتحال تھی وہ آپ تک پہنچائی. انتظامیہ سے آپ کی بات کرائی، لوکل جو تنظیمیں ہیں ان کے قائدین سے آپ کی بات کروائی، عزاداروں سے آپ کی بات کروائی، اور جو بھی یہاں کے صورتحال تھی وہ آپ سے شیئر کی. ناظرین اکرامی، میرا آج کا پروگرام آپ کو کیسا لگا؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا. کیمرہ مین راجہ عامر کے ساتھ سید خرم بخاری، شاہین نیوز، راولپنڈی.